बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। नाज़रीन किराम, खबर अभी आपने देख ही ली होगी, सुनी ली होगी कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म जनाब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ, उनकी बेटी मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा सऊदीया में चुके मौजूद हैं और इन दोनों शख्सियात की मुलाकात हुई है शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से इनकी मुलाकात हुई है। ऑब्वियसली प्रैक्टिकल मामलात गवर्नमेंट के मोहम्मद बिन सलमान ही देखते हैं। इस खबर को फतह के रूप में दिखाया जा रहा है। इस खबर को जो नून लीगी मीडिया है वो एक बहुत बड़ी फतह जो है वो दिखा रहा है कि देखिए ईद के मौके पर, चूंकि आज सऊदी अरब में ईद है, तो ईद के मौके के ऊपर नवाज शरीफ साहब की जो है ना वो मुलाकात हुई और ये एक बहुत बड़ा मैसेज है कि सऊदीया पाकिस्तान के साथ खड़ा है, सऊदीया जो है वो मौजूदा गवर्नमेंट के साथ खड़ा है, सऊदी हुक्मरान मौजूदा गवर्नमेंट के साथ खड़े हैं। और ये एक मैसेज है तमाम जो है ना वो लोगों के लिए कि देखिए सऊदीया किस तरह से शहबाज शरीफ और ख़ास तौर पर मियाँ नवाज शरीफ साहब ना तो कोई इस वक्त के वज़ीर आज़म है, ना ही मरियम नवाज साहिबा के पास कोई अवामी ओहदा है, इसके बावजूद सऊदी वली अहद इनसे मिले हैं। अच्छा, जिन जिन को ये लगता है और जिन जिन को ये लगता है कि ये खबर ऐसे ही है, तो वो अपने ज़रा वहम दूर कर लें, वो ज़रा अपने जहन की खिड़कियां खोल लें, क्योंकि मैं असल खबर नाज़रीन किराम आप तक जो है ना वो पहुंचाने जा रहा हूं। इस मुलाकात के अंदर इमरान खान साहब के बारे में क्या बातचीत हुई, इस मुलाकात के अंदर इमरान खान के बारे में क्या गुफ्तगू हुई, इसके ऊपर मैं आपके साथ जो है वो तफसीली चीज़ें भी शेयर कर देता हूं। इस मुलाकात के अंदर पाकिस्तान के हालात के बारे में क्या गुफ्तगू हुई और उसका क्या तरीक़ाकार जो है वो वज़ा किया गया, इसके बारे में मैं जो है वो आपके साथ चीज़ें जो है ना वो शेयर कर देता हूं। और फिर मरियम नवाज साहिबा और जो बहू जी हैं जनाब मियाँ मोहतरम मियाँ नवाज शरीफ साहब, सऊदीया में उनकी किस बात पे बेइज्जती हुई, जो खबर छुपाया हाफ खबर दी जा रही है ना, किस बात पे बेइज्जती हुई, ये भी मैं खबर आपके साथ शेयर कर देता हूं। और नाज़रीन किराम, इस मुलाकात की तस्वीर अभी तक जो है वो क्यों जारी नहीं हुई, इसकी भी मैं चीज़ें जो है वो आपके साथ शेयर कर देता हूं। अच्छा, ये सारी बातें जो है ना वो आपने ज़हन में रखनी है, ये तमाम सवालात आपने ज़हन में रखने हैं। एक मिनट के लिए सबसे पहले ज़रा सोचते हैं कि मियाँ नवाज शरीफ साहब से मोहम्मद बिन सलमान इस वक्त क्यों मिले होंगे। क्या मोहम्मद बिन सलमान मैसेज देना चाहते हैं कि हम इमरान खान के खिलाफ खड़े? एक मिनट के लिए सोच के देखते हैं, ज़रा इसकी बेसिक वजह देख लेते हैं, फिर हम अगली बात करते हैं। आप एक मिनट के लिए सोच के देखिए कि मोहम्मद बिन सलमान जो है ना वो क्यों मिले होंगे शहबाज शरीफ नवाज शरीफ साहब से। क्या वो ये मैसेज देना चाहते हैं कि हम इमरान खान के खिलाफ खड़े हैं? अच्छा, एक ऐसा मुल्क जो अपने इतने बड़े हरीफ, यानी कि आज की खबर है ना, आपने देखा ही होगा किस तरह से खबरें चल रही हैं, इतने बड़े हरीफ ईरान के साथ आज सुलह कर रहा है और इनके दोनों वज़राए खारजा आपस में मिल रहे हैं और एक दूसरे के साथ खैर सगाली के ताल्लुकात चल रहे हैं। एक ऐसे मौके के ऊपर जब सऊदी अरब ईरान के साथ सुलह कर रहा है, एक ऐसे मौके के ऊपर जब वो दोस्ती चाहता है, आपके ख्याल में वो पाकिस्तान जैसे मुल्क के लिए, जो कि बड़ा एक स्ट्रेटेजिक पार्टनर है उनका, किसी एक फरीक के साथ और ऐसे फरीक के साथ खड़ा होना वो पसंद करेंगे जो कि जिन्हें लगता है कि उस मुल्क की आवाम भी उनके साथ नहीं है? एक मिनट के लिए सोच के दिखाइए, क्या ये लॉजिकल लगता है? क्या ये लॉजिकल लगता है कि सलमान, मोहम्मद बिन सलमान एक ऐसे शख्स से मिल रहे हों जो, और उस शख्स को ये थपकी दे रहे हों, कंधे पे हाथ रख के कह रहे हों कि जनाब हम आपके साथ हैं, आप जो कुछ दिल करें, आपकी अवाम बेशक आपके खिलाफ है, हम आपके साथ हैं? क्या ऐसा मुमकिन है? नाज़रीन किराम, ना तो ये जहन तस्लीम करता है और ना ये बात समझ में आती है। तो फिर हकीकत क्या है, सच क्या है? सच नाज़रीन किराम, आधा सच तो मरियम औरंगजेब साहिबा के उस ट्वीट के अंदर ही है। आधा सच क्या है? आधा सच ये है कि इस मुलाकात के अंदर पाकिस्तान के हालात के बारे में भी बातचीत हुई। पाकिस्तान के हालात क्या हैं? क्या पाकिस्तान के हालात अच्छे हैं? क्या पाकिस्तान, आपको लगता है इकोनॉमिक क्राइसिस के ऊपर बातचीत हुई होगी? क्या लगता है कि नवाज शरीफ साहब जो है वो इकोनॉमिक एक्सपर्ट हैं जिन्होंने इकोनॉमी के बारे में बातचीत की होगी? जहन ये मानता है कि नहीं, ऐसा नहीं है। यहां पर बात अगर पाकिस्तान के हालात के बारे में हुई है तो पाकिस्तान के पॉलिटिकल क्राइसिस को कैसे हल करना है, इसके ऊपर जो है वो बातचीत हुई होगी। और मैं आपको बताता हूं कि अब चूंकि इसका मतलब है कि बेसिक हमारी अंडरस्टैंडिंग हो गई कि पॉलिटिकल क्राइसिस को हल करने के ऊपर बातचीत हुई होगी, इसलिए जो है ना वो नवाज शरीफ से मुलाकात हुई ना। अदरवाइज तो और कोई नवाज शरीफ साहब के साथ खड़े होना मकसद ही नहीं है। कैसे मौके के ऊपर जब वो ईरान के साथ सुलह कर रहे हैं, वो कैसे किसी एक फरीक के साथ खड़े हो सकते हैं? इसका मतलब है हमने बेसिक अंडरस्टैंडिंग क्लियर कर ली कि पॉलिटिकल क्राइसिस के बारे में बात हुई होगी, और यही मरियम औरंगजेब साहबा के ट्वीट के बारे में। अब मैं नाज़रीन किराम आपको जरा एक वो खबर देने जा रहा हूं जो पाकिस्तानी मीडिया अखबारों में तो छोटी मोटी जो है ना वो छाप देता है,
لیکن الیکٹرانک میڈیا کے اوپر جو ہے نا وہ اس کو اتنی پذیرائی نہیں مل رہی ہے. پھر آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ اس ملاقات کے اندر عمران خان کا تذکرہ یا عمران خان کی بات چیت جو ہے وہ کہاں پر آئی ہوگی, یا عمران خان کے بارے میں جو ہے نا وہ چیزیں کہاں پر آئی ہوگی. جیو نیوز نے, اب میں موسٹ امپورٹنٹ چیز آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں, جیو نیوز نے اپریل 19 کو جب میاں صاحب سعودی عرب میں موجود تھے ایک خبر چھاپی, اور ان کے انگریزی ورژن نے, مجھے یہ خبر اردو میں نہیں ملی, یہ بھی مزدار بات ہے کیونکہ انگریزی خبریں تو جو ہے نا وہ سفارت خانے والے بھی پڑھتے ہیں. تو جیو نیوز انگریزی میں خبر چھاپتا ہے, ایران سعودی ٹاکس واٹ وینٹ رائٹ دس ٹائم. ایران اور سعودی عرب کی جو بات چیت ہے اس میں اس بار چیزیں درست کیا ہوئیں. تو اس کے اندر یہی خبر جو ہے نا وہ اسی خبر کے اندر نیچے جا کے ایک پیراگراف ہے جو بہت امپورٹنٹ ہے, جس سے آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ اس ملاقات کے اندر اصل میں عمران خان کے بارے میں بات ہوئی ہوگی. وہ کس طرح سے میں بتاتا ہوں, دیکھیے. Former Prime Minister Imran Khan claims that he laid the foundation of the peace during his back-to-back visits to Tehran and Riyadh. As a matter of fact, part of his claim is true. یہ سعودی عرب کہہ رہا ہے کہ عمران خان کہتے ہیں کہ اس جو صلح کی بنیاد تھی, اس صلح کی بنیاد میں نے رکھی تھی, اور میں بار بار تہران اور ریاض میں گیا تھا اور میں نے صلح کروائی تھی. اور جیو نیوز چھاپتا ہے, جیو نیوز کا کہہ رہا ہے, وہ کہتا ہے کہ ایز دا میٹر آف فیکٹ پارٹ آف ہز کلیم از ٹرو, کہ حقیقی طور پر عمران خان کا جو یہ دعویٰ ہے وہ درست ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ اگر سعودیہ اور ایران کی صلح کروانے کے بیچ جو بڑا جس کردار نے آغاز کیا تھا وہ عمران خان ہے, تو ایک ایسے کردار کو ایسے موقع کے اوپر جب سعودیہ اور ایران کی صلح ہو رہی ہے, ایک اس کے حریف کے ساتھ سعودیہ کیسے کھڑا ہو سکتا ہے. ذہن یہ مانتا ہے, تسلیم یہ کرتا ہے, اور میں آپ کو انفارمیشن کی بنیاد پر انالیسس دے رہا ہوں. میں آپ کو اگین یاد رکھیے گا, میں آپ کو انفارمیشن کی بنیاد پر انالیسس دے رہا ہوں. تو ناظرین کرام, ذہن یہ تسلیم کرتا ہے کہ یہاں پر جس شخص نے ان کی سعودیہ اور ایران کی صلح کروانے کے لیے بیسک کردار ادا کیا, جسے جیو نیوز بذات خود مان رہا ہے, آج سعودیہ اس شخص کے لیے تھوڑی سی بہتریاں کر رہا ہے, کیونکہ یہ جس طرح سے یہاں پر چیزیں چل رہی ہیں کہ پارٹی کو نکڑ لائن لگانے کے لیے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نواز شریف صاحب سے ملکی حالات سے مراد عمران خان کے بارے میں بات چیت ہوئی ہوگی کہ آپ معاملات کو کس طرف جو ہے نا وہ لے کے جانا چاہ رہے ہیں, آپ چیزوں کو کس طرف لے کر جانا چاہ رہے ہیں, آپ چیزوں کو کس طرح سے سیٹ کرنا چاہتے ہیں. لہٰذا یہاں پر اس طرح سے چیزوں کو جو ہے وہ دیکھیے. ٹھیک ہے, نمبر 2 ناظرین کرام, جنہیں یہ لگتا ہے کہ محمد بن سلمان تو عمران خان کے خلاف ہیں, وہ جی گھڑی والا معاملہ, تو میں ان کے لیے بھی یہ بتا دوں کہ اس کے اوپر بھی میرے پاس 2 آرگومنٹ ہے. ایک تو یہ کہ ابھی جو ہے نا وہ جو عمران خان صاحب کی سٹیٹمنٹ تھی نا کہ عمران خان نے کہا کہ محمد بن سلمان اب بھی میرے رابطے میں ہیں, وہ درست ہے. ایز اے میٹر آف فیکٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ درست ہے. عمران خان نے ٹی وی کے اوپر بیٹھ کر کہا تھا کہ محمد بن سلمان اب بھی میرے رابطے میں ہیں. محمد بن سلمان وزیر اعظم کے جانے کے بعد اب تک ان سے رابطے میں ہیں, اور اس رابطے کے اندر کردار ادا کیا تھا پاکستان کے جو سفیر جنہیں ابھی بلایا گیا ہے, یہ بھی میں آپ کو بتا دوں, اور وہ سفیر کو لگوایا گیا تھا, انہیں یہ شک ہے گورنمنٹ کو کہ وہ انہوں نے کردار ادا کیا, حالانکہ محمد بن سلمان اور عمران خان کا ڈائریکٹ آپس میں رابطہ بھی ہے. اور پھر میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں, انہیں یہ لگتا ہے نا وہ گھڑی والے معاملے کے اوپر, اور یہ وہ انہوں نے کہا تھا جی وہ گھڑی عمران خان نے بیچ دی, پھر محمد بن سلمان کو پتہ چلا, اور محمد بن سلمان نے بڑا اس کے اوپر جو ہے نا وہ رولا شولا ڈالا, اور انہوں نے بڑا مائنڈ کیا اس بات کو. اس کی بھی جو ہے نا وہ خبر میں ایکسپریس ٹریبیون کے سامنے سے آپ کو خبر پڑھ کے سنا رہا ہوں. نو کمپلینٹس فرام کنگڈم آف سعودی عربیہ اوور گفٹڈ واچ, فارن آفس نے کہا تھا, یہ سٹیٹمنٹ دی تھی. کوئی ایسی کمپلینٹ سعودی عرب سے نہیں آئی ہے, یہ جو تحفے میں گھڑی دی گئی تھی اس کے بارے میں کوئی ایسی کمپلینٹ نہیں آئی تھی. اور ناظرین کرام, عمران خان سعودی عرب کے لیے اسٹریٹجک جو ہے نا وہ ایک بڑے اہم پارٹنر ہیں. وہ کیسے میں آپ کو بتا دیتا ہوں. یہ دا یوریشین ٹائمز نے, اب میں جو ساری چیزیں آپ کو بتا رہا ہوں ناظرین کرام, یہ میں کوئی الف لیلا کی کہانی نہیں آپ کو سنا رہا, فیکٹ کی بیس پہ آپ کو چیزیں بتا رہا ہوں. یہ یوریشین ٹائمز کی آپ خبر سنیں. آفٹر پاکستان عمران خان, وائی سعودی عربین کراؤن پرنس از ایٹ رسک آف لوزنگ پار اور رشیا یوکرین وار. یہ یوریشین ٹائمز خبر چھاپ رہا ہے. یہ یوریشین ٹائمز یہ کہہ رہا ہے کہ ان کے جانے کے بعد, عمران خان کے جانے کے بعد, خاص طور پر یہ سعودی یہ جو رشیا والا معاملہ ہے اس کے اندر کس طرح سے جو ہے نا وہ ریلیونس کھو رہے ہیں محمد بن سلمان. بیسک جو لنک تھا وہ عمران خان تھے. اور یہ ناظرین کرام, یہ تمام خبریں جو میں نے آپ کو پڑھ کے سنائی ہیں
یہ تمام کی تمام خبریں، یہ تمام کی تمام چیزیں میں نے آپ کو جو ہے وہ ریفرنسز کے ساتھ دی ہیں۔ اس کا مطلب ہے اس بات کو سمجھ جائیے گا کہ یہ جو الف لیلہ کی کہانیاں سنا رہے ہیں نا کہ وہ جی ملاقات ہوئی اور وہ ملاقات جی میاں صاحب ہوتے ہوئے میاں دن نارے وجن دیتے یہ ہو جائے گا، اصل اس کے پیچھے حقیقت یہ ہے، اس ملاقات کے اندر جو ہے وہ یہ تمام تر چیزیں ڈسکس ہوئیں۔ آخری بات، اس کی تصویر کیوں نہیں جاری ہوئی؟ ذرائع بتاتے ہیں کہ یہ ملاقات بہت چھوٹی سی تھی اور اس ملاقات کے اندر کوئی وہ اس طرح سے کوئی آفیشلی کوئی بہت بڑا کوئی ڈیلیگیشنز بھی نہیں تھے، اور اس لیے اس ملاقات کو جو ہے نا وہ بہت اوپن کرنا مقصد نہیں تھا، لیکن یہ ملاقات جو ہے وہ پاکستان نے اپنے ڈنکے بجانے کے لیے مریم اورنگزیب صاحبہ اور یہ نے جو ہے نا وہ جاری کر دیا، اور اس کے اوپر بھی کنسرنز ہیں سعودیز کو، ہو سکتا ہے وہ اس کے اوپر مائنڈ بھی کریں کہ آپ نے اس کو جو ہے نا وہ اس طرح سے کیوں پبلک کیا ہے۔ دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ تو اچھا ہاں، آخری بات رہ گئی، ان کی بےعزتی کس بات پہ ہوئی؟ وہاں پر ان کی ناظرین کرام بےعزتی اس بات پہ ہوئی کیونکہ یہ ایک بڑی لمبی ملاقات مانگ رہے تھے اور بہت ساری چیزوں کے اوپر مانگ رہے تھے، اس کی خبریں مختلف چینلز کے اوپر، سوشل میڈیا چینلز تو چلاتے نہیں ہیں، سوشل میڈیا پہ رپورٹ ہو چکی ہیں، یہ بڑے لمبے عرصے سے ٹائم مانگ رہے تھے، لیکن انہیں ٹائم ملا ہے ایک پرٹیکولر ٹائم، اس کے لیے ان کو اس طرح کی کوئی جو ہے نا وہ لمبی ملاقات کے لیے اور ان کے پرسنل ایشوز اور اس کے لیے ٹائم ہی نہیں ملا۔ اس سے بڑی بےعزتی نہیں ہو سکتی کہ، اور یہ کافی دن سے انتظار کر رہے تھے کہ کوئی سیٹلمنٹ ہو جائے، لیکن وہ نہیں ہوئی، وہ وہی ہوئی جو طے تھا، جس مقصد کے لیے بلایا گیا تھا، وہ میسج ڈیلیور کیا اور ٹاٹا بائے بائے، یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں۔ سو اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔